अच्छा, ये भी बताइएगा कि ये फौरी तौर पर नाफिजुल अमल होगा या मुश्तरका जो इजलास होगा उसके बाद ही इसकी इम्प्लीमेंटेशन होगी? देखिए, अभी तो बुनियादी तौर पर क्योंकि कई दिनों से ये धरना जारी था और फिर हुकूमत बलूचिस्तान ये कोशिश कर रही थी कि उनके साथ मुज़ाकरात करे और धरना कमेटी फिर एक तश्कील दी गई थी धरना देने वालों की जानिब से और फिर उनके माबैन बाकायदा जो ये मुज़ाकरात हैं वो कामयाबी से हमकिनार हुए हैं और ये आज शाम को ही मुज़ाकरात कामयाबी से हमकिनार हुए, जिसके बाद फिर तहरीरी मुआहिदा भी बाकायदा तौर पर तय पा गया है। इस हवाले से सुनो के नाज़रीन के लिए हमने मुख्तलिफ फुटेजेस और तस्वीरें भी सामने रखी हैं, जिसमें ये देखा जा सकता है कि दोनों अतराफ से यानी कि हुकूमत बलूचिस्तान के नुमाइंदे भी और धरना कमेटी के जो नुमाइंदे हैं वो भी इस पर दस्तखत कर रहे हैं। तो अभी इब्तदाई तौर पर तो तहरीरी मुआहिदा तय पाया है, जो इस लिहाज से खुशाइंद है कि जो मुफाहमती कोशिश थी जिसके लिए हम देख रहे थे कि वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी बड़े अरसे से बड़े दिनों से कोशिशें कर रहे थे, वो बिलाखिर कामयाब हो गई हैं। अभी ये धरना खत्म होगा, फिर उसके बाद जो इनके मुतालबात हैं वो माने जाएंगे, मुश्तरका इक़दाम किए जाएंगे और फिर जो इसमें एक और अहम नुक्ता शामिल है जो कि एक बड़ा मुतालबा था और जिसे हुकूमत बलूचिस्तान ने तस्लीम किया है, वो ये है कि शोहदा ज़ियारत के वाक़े की तहकीकात के लिए जुडिशल कमीशन तश्कील देने पर भी इत्तफाक किया गया है। तो देखिए, ये जो सारे वो नुकात जिन पर अभी हम इस वक्त बातचीत कर रहे हैं, इनके हवाले से बाकायदा एक तहरीरी मुआहिदा तय पाया है। अभी इब्तदाई तौर पर तो यकीनी तौर पर ये धरना खत्म होगा और फिर उसके बाद ये मुख्तलिफ कमेटियां बनेंगी, जुडिशल कमीशन तश्कील दिया जाएगा और फिर जो मुश्तरका इजलास जिसका हम जिक्र कर रहे हैं वो भी यकीनी तौर पर जल्द ही मुनक्किद कर दिया जाएगा। लेकिन अगर अभी आज तक की बात करें तो आज शाम को ये मुआहिदा हुआ है, अब से कुछ देर कबल तहरीरी मुआहिदा बाकायदा तय पाया है, दोनों अतराफ से दस्तखत किए गए हैं, इसको तस्लीम किया गया है और इसके लिए बड़ी कोशिशें की जा रही थी। इसके लिए बातचीत के कई अदवार हुए हुकूमत बलूचिस्तान के नुमाइंदों और धरना कमेटी के माबैन और वो बिलाखिर आज कामयाब हुए और फिर एक तहरीरी मुआहिदा तय पाया है। और उसके अगर आप नुकात देखें तो उनमें जो एक अहम चीज़ है वो पुलिस फोर्स की इस्तेदाद, अफरादी कुव्वत और पेशा वराना सलाहियतों में इजाफा करना भी है। और ये एक ऐसा पॉइंट है कि जो न सिर्फ ये कि वहाँ की जो अपोजिशन जमातें उनका मुताबिक बल्कि खुद हमने ये देखा कि जो बलूचिस्तान की हुकूमत है वो भी इस हवाले से कोशिशें कर रही है और यकीनी तौर पर बलूचिस्तान की अपनी हुकूमत ये चाहती है कि बिलखसूस क्योंकि जो वहाँ पर एफसी और उनका नेटवर्क है, जो बाकी सिक्योरिटी फोर्सेज है वो ये यकीनी तौर पर बेहतरीन काम से अंजाम दे रहे हैं, कुर्बानियां दे रहे हैं, लेकिन जरूरत इस चीज की है कि जो बलूचिस्तान के बेखसूस शहरी इलाके हैं जहां पर के पुलिस फोर्स होती है ज्यादा मजबूत होती है, उनकी इस्तेदाद कार में इजाफा किया जाए, उनकी अफरादी कुव्वत में इजाफा किया जाए। तो उसके लिए मुआहिदा, उसके लिए भी इस तहरीरी मुआहिदे में ये एक नुक्ता भी शामिल था और इस पे भी सब ने इतफाक किया है। इसके साथ जो शोहदा ज़ियारत थे उनको जो एक बलूचिस्तान में एक पॉलिसी है शोहदा के हवाले से, उसके तहत शोहदा ज़ियारत को भी शहीद करार दिया जाएगा और उनके फिर लवाहिकीन की जो कफालत है या बच्चों की तालीम का जो सिलसिला होता है या जो भी मुआवजा दिया जाता है, यकीनी तौर पर ये मुआवजा किसी की जान की तो मुतबादिल नहीं हो सकता किसी भी सूरत हाल में, लेकिन बहरहाल जो फैमिली होती है, जो लवाहिकीन होते हैं, उनकी जिंदगी गुजारने के लिए एक आसरा दूर हो जाता है। तो वो यहाँ पर तय पाया है कि वो जो शोहदा की पॉलिसी है उसके मुताबिक ये सब किया जाएगा। और एक और चीज़ जो इनकी शोहदा की अजीम कुर्बानियाँ हैं उनको खराज अकीदत पेश करने के लिए मुख्तलिफ सरकारी इमारत उनके नाम से मंसूब की जाएंगी। तो ये भी यकीनन वही मुतालबा है कि जिसको हुकूमत बलूचिस्तान भी तस्लीम करती है, अपोजिशन जमातें भी यकीनन चाहती हैं और शोहदा के जो लवाहिकीन हैं वो तो चाहते ही हैं। देखिए, जब भी आप किसी सरकारी इमारत का नाम या किसी भी सड़क का नाम या कोई भी शोहदा के नाम के साथ मंसूब करते हैं तो उनकी वो जो कुर्बानी होती है जो यकीनी तौर पर ता क़यामत याद रखी जाएगी, वो एक यादगार के तौर पर लोगों के दिलों से कभी भी महव नहीं होती। जब भी आम लोग भी उनके लवाहिकीन के अलावा भी उन इमारत पे जाते हैं या वो नाम देखते हैं तो शोहदा की कुर्बानियां या उनका जो जज्बा था वो एक दफ़ा फिर से सबके सामने, पूरी कौम के सामने इया हो जाता है। तो इसी मकसद के लिए ही सरकारी इमारत उनके नाम से मंसूब की जाएंगी। फिर रेवेन्यू से मुतल्लिक एक बड़ा मुतालबा था जो कि इस धरने के दौरान सामने आया था, तो उसके लिए भी ये कहा गया है कि अवामी तहफ़्फ़ुज़ात का अज़ाला किया जाएगा और वज़ीर रेवेन्यू की सरबराही में एक कमेटी कायम की जाएगी और इस कमेटी में सरकारी अफ़सरान भी शामिल होंगे और वज़ीर रेवेन्यू तो ऑब्वियसली उसको हेड करेंगे और फिर उसमें जो इलाके के मुअज़्ज़िज़ीन हैं वो भी शामिल हैं।
تو دیکھیں یہ وہ سارے نکات ہیں کہ جن پر ان پوائنٹس پر ڈسکشن چل رہی تھی. جوڈیشل کمیشن بھی تشکیل دینے پر اتفاق ہو گیا ہے. تو یہ وہی چیز ہے کہ جو اس سے قبل بھی ہم نے دیکھی کہ وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی نے یا پھر جو بلوچستان حکومت کے نمائندے ہیں انہوں نے متعدد ہم لوگوں سے بات کرتے ہوئے, صحافیوں سے جب بھی بات چیت ہوتی تھی یا جب چینل کی اسکرین پر بھی وہ آن ایئر ہوتے تھے, تو وہ یہی کہتے تھے کہ ان کا بنیادی مقصد یہی ہے کہ امن و امان کے ساتھ باہمی بات چیت کے ذریعے اور مفاہمت کے ساتھ اس مسئلے کا حل کیا جائے. اور وہی ہم نے دیکھا کہ بالآخر یہ مفاہمتی کوششیں آج کامیاب ہو گئی ہیں. تحریری معاہدہ طے پا گیا ہے اور یقینی طور پر ہمیں یہ نظر آ رہا ہے, ہمیں یہ لگ رہا ہے کہ جس طرح سے یہ کوششیں کی گئی ہیں, بالخصوص اس طرح سے وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی صاحب نے یہ ساری کوششیں ہیں, تو یقینی طور پر آئندہ چند دنوں میں ہمیں ان پر عمل درآمد ہوتا ہوا نظر آئے گا, چاہے وہ پھر کمیٹیوں کا قیام ہو یا پھر جوڈیشل کمیشن تشکیل دینے کے اچھا, حوالے سے. جوڈیشل کمیشن کی تو آپ نے بات کی, لواحقین کی جو کفالت ہے اور بچوں کی تعلیم, معاوضہ پالیسی وغیرہ سارا, تو اس کا پہلے سے ہی کرائیٹیریا طے کر لیا گیا یا بعد میں کیا جائے گا؟ دیکھیں جو پورے ملک میں اور بالخصوص اگر بلوچستان کی بات کی جائے تو بلوچستان میں جو شہداء ہوتے ہیں ان کا ایک کرائیٹیریا ہوتا ہے, اور اس کرائیٹیریا کے تحت شہید قرار دینے کے بعد پھر وہ جو شہداء کی کفالت کے لیے پالیسی ہوتی ہے ان کے لواحقین کی, اس میں شامل ہو جاتے ہیں. تو عام طور پر وہ سیکیورٹی فورسز اور ان کے لیے مختص ہوتی ہے, لیکن بہرحال یہ طے کیا گیا ہے کہ جو ایک پالیسی ہے جو کہ پہلے سے ہی طے شدہ ہے, پالیسی نہیں ہے لیکن شہدائے زیارت کو اب اس میں شامل کیا جائے گا, اور ان کو اسی پالیسی کے تحت, شہید تو انہیں پہلے ہی سب جانتے ہیں مانتے ہیں, لیکن اب اس پالیسی کے تحت ان کو باقاعدہ سرکاری سطح پر شہید قرار دینے کے ساتھ وہ تمام جو ان کے لواحقین کے لیے جو ساری چیزیں ہیں یا جو پالیسی میں طے کردہ چیزیں ہیں وہ ان کے لواحقین کو بھی فراہم کی جائیں گی. ٹھیک ہے, ترجمان بلوچستان حکومت شاہد رند صاحب نے بھی ہمیں جوائن کر لیا ہے. سر بہت شکریہ آپ کا سنو نیوز کو وقت دینے کے لیے. سر کہیے گا کہ وزیر اعلیٰ سرفراز بگٹی کی مذاکراتی کامیابی کو آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں, کیا آپ کامنٹ کریں گے؟ جیسے کہ ہم نے دیکھا ہے کہ وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کی مفاہمتی کوششیں جو ہیں وہ کامیاب ہو چکی ہیں. دیکھیں, بھارت میں ایک افسوسناک واقعہ پیش آیا جہاں دہشت گردوں کی جانب سے ہمارے جو پولیس کے جوان ہیں ان کو شہید کیا گیا, اور پہلے ہی دن چیف منسٹر کو اس واقعے کی حساسیت کا اندازہ تھا, جس پر چیف منسٹر بلوچستان سرفراز بگٹی خود کوئٹہ سے زیارت تشریف لے گئے, اور زیارت میں انہوں نے لواحقین کو سنا, اور اس بات پر انہیں یہ اندازہ تھا کہ لواحقین کے جو تحفظات ہیں ان کو دور کرنے کے لیے ایک اعلیٰ سطح کی انکوائری کمیٹی بنانے کی ضرورت ہے, جس پر انہوں نے ایس پی زیارت کو بھی سسپینڈ کیا. کچھ شہداء کے لواحقین نے اپنی تدفین کی, لیکن کچھ نے احتجاج کا آپشن اختیار کیا, اور اس احتجاج کے ساتھ مفاہمتی, سیاسی اور جمہوری انداز میں ہم نے ڈائلاگ کیا, جس ڈائلاگ کی کمیٹی کو, حکومتی کمیٹی کو صوبائی وزیر صحت بخت کاکڑ لیڈ کر رہے تھے, اور اپوزیشن کی جماعتیں جو ہے وہ لواحقین کے ساتھ وہاں پر بیٹھی تھی, اور مختلف ادوار ہوئے مذاکرات کے, جس کے نتیجے میں کچھ نکات پر اتفاق رائے ہوا, اور اب اس اتفاق رائے کے نتیجے میں یہ دھرنا ختم کیا جا رہا. جو قابل قبول شرائط تھیں لواحقین کی اور سیاسی جماعتوں کی, وہ حکومت نے تسلیم کی, اور جو نکات حکومت نے ان کے سامنے رکھے انہیں تسلیم کیا, جس کے نتیجے میں یہ اتفاق رائے ہوا. اچھا شاہد صاحب, یہ فرمائے گا کہ جو باقی قوتیں برسر پیکار ہیں بلوچستان میں, ان کو اس معاہدے کے بعد کیا پیغام جائے گا؟ دیکھیں, یہ معاہدہ بہت واضح انداز میں ان قوتوں کے لیے پیغام ہے کہ جو سیاسی جماعتیں ہیں, جو عوام ہے اور جو حکومت ہے, ضرور کچھ باتوں پہ عوام کو تحفظات ہو سکتے ہیں, اور سیاسی اور جو جمہوری حکومتیں ہوتی ہیں وہ اسی انداز میں ڈائلاگ کے ساتھ چیزوں کو لے کے آگے بڑھتی ہیں, اور اسی ڈائلاگ کے نتیجے میں ہم نے اپنے شہداء کو جو ہے وہی عزت دینی ہے جو وہ ڈیزرو کرتے ہیں, اور ان کے قتل میں جو ملوث دہشت گرد ہیں انہیں کیفر کردار تک پہنچانا ہے, جس کے لیے عوام کی بھی حمایت ہمیں درکار ہوگی. اور اسی لیے جو ڈائلاگ کا سلسلہ ہے وہ ضرور تھوڑا طویل ہوا, لیکن خیر خوش اسلوبی سے یہ معاملہ مکمل ہوا. ٹھیک ہے سر, یہ بھی کہیے گا کہ عوام کو اس معاہدے کے جو نتائج ہیں وہ کب تک نظر آ سکتے ہیں؟ جی دیکھیں, اس پر عمل درآمد کا آغاز ہو چکا ہے. سب سے امپورٹنٹ چیز جو ہے وہ دو چیزیں ہیں, ایک جوڈیشل کمیشن کا قیام ہے, اور ایک جو دہشت گردی کے معاملے پر پولیٹیکل پارٹیز کی اکال پارٹیز کانفرنس ہے, جو کہ بلوچستان میں ایک ڈائلاگ کا آغاز ہوگی, جس میں تمام سیاسی جماعتیں ایک میز پر بیٹھ کر اس ساری دہشت گردی اور اس کے سدباب کے لیے جو اقدامات کرنے کی ضرورت ہے اس پر لائے عمل ترتیب دیں گے. ٹھیک ہے سر, تو کیا یہ جو معاہدہ ہے یہ بلوچستان میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ دیر پا امن کی بنیاد بن سکتا ہے؟
ترجمان بلوچستان حکومت شاہد رند صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، اپنے ناظرین کو آگاہ کر رہے ہیں کہ وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کی مفاہمتی کوششیں کامیاب ہوئی ہیں اور حکومت بلوچستان اور دھرنا کمیٹی کے درمیان مذاکرات کامیابی سے ہمکنار ہوئے، تحریری معاہدہ طے پا گیا ہے اور فریقین کا شہدائے زیارت کے لواحقین کے مطالبات پر عمل درآمد اور صوبے میں امن و استحکام کے لیے مشترکہ اقدامات پر بھی اتفاق ہو گیا ہے، جبکہ شہدائے زیارت کے واقعے کی تحقیقات کے لیے جوڈیشل کمیشن تشکیل دینے پر بھی اتفاق ہوا ہے۔ ڈپٹی بیورو چیف غزالہ نورین بھی ہمارے ساتھ موجود تھیں، شاہد رند ترجمان بلوچستان حکومت ہمارے ساتھ موجود تھے، اور بریگیڈیئر حارث نواز صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود تھے۔ آپ تینوں احباب کا بہت شکریہ۔